अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है श्वेता। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है इंदर और आप सबका स्वागत है हमारे चैनल में। अभी हम इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा का वीडियो करने वाले कंट्रोल ऑफ ऑलमाइटी। आइए देखते हैं। तो जिसने भी रोटी जिंदगी में एक दफा खाई है तो उसके लिए खुदा तक पहुंचना आसान है। कोई फ्रूट खाया है, कोई चीज, और ये तो सिर्फ खाने वाला एस्पेक्ट है। इसके बाद उस खाने ने अंदर कहाँ जाना है, किस किस जगह से घूमना है, उसमें से फायदे वाली चीज कैसे अलग होनी है और किस तरीके से उसने पेशाब की शक्ल में निकलना है, और उसमें इंसान की अपनी कोई मर्जी शामिल नहीं है। तो ये अल्लाह ताला अपनी कुदरतों से इतना आया है कि अल्लाह ताला से अगर कोई इंसान गाफिल होता है तो जानबूझ के हो रहा है। कैसे लग रहा है ना वो अंदर वैसे तो खाने जाता पूरा। अल्लाहुल्लज़ी रफ़अ अस्समावाति बिग़ैरि अमद, अल्लाह ही है जिसने आसमान को बुलंद किया है बगैर किसी सुतूनों के। तरौनहा, कि जिनको तुम देख सको। दो माने हो सकते हैं कि ये आसमान ऐसे सुतूनों के ऊपर बुलंद है जिन्हें तुम देख नहीं सकते, और ये माना भी दुरुस्त है कि ये आसमान बगैर सुतूनों के बनाया गया है, बगैर ऐसे सुतूनों के जो तुम्हें नजर आए, या तुम देख तो रहे हो कि बगैर सुतूनों के हमने इसको बनाया। इतनी ऊंची छत बगैर सुतूनों के, ये अल्लाह ताला की कुदरत का मजहर है। उस जमाने में तो इतनी बात ही की जा सकती थी ना, लेकिन आज जिस तरह साइंस ने हमें बताया है और जो तफसीलात सामने आई हैं, वो तो इंसान पागल हो जाता है सोच के। इतनी वसी यूनिवर्स सिर्फ पहले आसमान के नीचे, कि उसकी वसअत का अंदाजा लगाना ही नामुमकिनात में से। और अंदाजा लगा के आप साइड पे होंगे, थोड़ी देर बाद वो उससे भी ज्यादा एक्सपैंड कर चुकी होगी। यूनिवर्स एक्सपैंड कर रही है। सुम्मा इस्तवा अलल अर्श, उसके बाद अल्लाह ताला ने अर्श पर इस्तवा फरमाया। अब ये देख ले, मुतशाबिहात आ गई है। अल्लाह अर्श पर मुस्तवी हुआ। अब ये अल्लाह के सिवा किसी और हस्ती के लिए होता ना, तो हम कहते कि वो तख्त पर बैठ गया। लेकिन अब अरबी जुबान की वोकैबुलरी का भी इशू है। इंसान की जुबान जो है बहरल उसकी हुदूद है। तो यहां पे हम तर्जुमा क्या करते हैं, अल्लाह ताला अपने अर्श पर मुस्तवी हुआ, उस लफ्ज को इस्तवाई रहने देते हैं जैसा कि उसकी शान के लायक है। उसका वो तख्ते हुकूमत है। उसका अपने तख्ते हुकूमत पर मुतमक्किन होना इस तरह नहीं है जैसे कोई बादशाह किसी तख्त के ऊपर या कोई प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट किसी कुर्सी के ऊपर बैठता है, क्योंकि ये फिर मिसाल हो जाएगी। और कुरान में वाज़ेह है, लैसा कमिस्ली शै, अल्लाह की मिस्ल कोई शय हो नहीं सकती। वसख्खर अश-शम्स वल क़मर, और उसी ने पाबंद किया है सूरज को भी और चांद को भी। कुल्लुन यजरी ली अजलिम मुसम्मा, ये सब की सब जो अल्लाह ताला की मखलूक़ात है एक मुकर्रर मियाद तक के लिए रवां दवां है। अल्लाह ताला ने सबको काम में लगा दिया। आप फ्रॉम क्रिएशन टू क्रिएटर मेरी वीडियो देखें, देखिए हमने हु क्रिएटेड गॉड, वो भी इसी तरीके से ये भी देखिए अल्लाह कौन है, ये भी तो देखिए। उसमें मैंने ये भी देखिए, पूरी कायनात सारी का तारुफ देखिए। करवाया है। इंसान पागल हो जाता है कि अल्लाह ताला ने इन सारी की सारी चीज़ों को ना सिर्फ पैदा फरमाया बल्कि काम में भी लगा दिया। हर चीज़ को हरकत में लगाया हुआ है, और इतनी मुश्किल वो हरकत है कि इंसान उस हरकत को देख के परेशान हो जाता है कि ये अल्लाह ताला ने किस तरीके से इस चीज़ को मैनेज किया हुआ है। यानी आप देखें कि ज़मीन जो है वो सूरज के गिर्द भी चक्कर काट रही है, और अपने महवर के गिर्द भी साथ पैरेलल में घूम रही है, और फिर अपने महवर के गिर्द जो घूमती है उसमें जो उसका एक्सिस है उसमें भी यूं भी करती है साथ। जैसे लट्टू जब रुकने वाला होता है, ये मोशन भी उसकी साथ चल रही है। और चौथी मोशन ये है उसकी कि वो जब सूरज के गिर्द जो घूम रही है ना, तो पूरा निजाम शमसी भी पूरी रफ्तार के साथ पिछले अरबों साल से
ویگا سٹار کی طرف جا رہا ہے، اور وہ جو اس کی رفتار ہے وہ انبلیویبل ہے، 1 سیکنڈ میں 1000 کلومیٹر۔ سورج 1 سیکنڈ میں 1000 کلومیٹر یوں جا رہا ہے، اور زمین جو ہے نا اس کے گرد گھوم رہی ہے، وہ ایسے تو گھوم بھی رہی ہے، ایسے بھی 1000 کلومیٹر طے کرتی جا رہی ہے۔ وہ آپ ذرا ڈسکوری چینل پہ اور نیشنل جیوگرافی پہ دیکھیں، وہ بندہ پاگل ہو جاتا ہے دیکھ کے۔ آپ کو تو صرف یہ پتا ہے کہ ایسے ایسے گھوم رہی ہے، نہیں، صرف ایسے نہیں گھوم رہی، آگے بھی جا رہی ہے، وہ ساتھ ایسے ایسے بھی گھوم کے آگے بھی ٹریول کر رہی ہے، 1000 کلومیٹر 1 سیکنڈ میں بھی طے کر رہی ہے۔ پریشان۔ اور یہ تو ایک چھوٹا سا ایک آپ کو یہ سولر سسٹم نظر آ رہا ہے، اور پھر یہ پوری کائنات کتنی بڑی ہے، یہ تو اللہ تعالیٰ ہی سارے معاملات کو دیکھ رہا ہے۔ یدبر الامر، وہی تدبیر فرماتا ہے کاموں کی، یفصل الآیات لعلکم، اور وہ اپنی آیات کو کھول کر بیان کرتا ہے تاکہ لعلکم بلقاء ربکم توقنون، تاکہ تم اپنے رب سے ملاقات کا یقین کر سکو۔ یعنی اللہ تعالیٰ اپنی قدرتوں سے اتنا عیاں ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ کو کسی نے پہچاننا ہے نا تو وہ یہ قدرت کی نشانیاں دیکھ کر پہچانے گا، اور وہ اس رزلٹ پہ پہنچے گا جو سورہ آل عمران میں بھی آیا ہے، ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانک فقنا عذاب النار۔ اے اللہ یہ ساری چیزیں تو نے باطل پیدا نہیں فرمائی، یقیناً پرپس فل ہے، تو مجھے بھی کسی مقصد کے تحت ہی بنایا ہوگا، تو مجھے آگ کے عذاب سے ہمیں بچا لے، آمین۔ تو اللہ تعالیٰ ہمارا ہے کہ ان لوگوں کی نشانیاں ہیں جو اپنے رب سے ملاقات کا یقین کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے نشانیاں رکھ دی ہیں۔ وَهُوَ الَّذِي مَدَّ الْأَرْضِ، اور وہی ہے جس نے زمین کو پھیلایا، وَجَعَلَ فِيهَا رَوَاسِيَ وَأَنْهَارًا، اور اس نے اس میں پہاڑ بھی رکھ دیے اور دریا بھی رواں کر دیے۔ اس کی خوبصورتی والا معاملہ تو ایک الگ سے، اس کی جو انسانی زندگی کے لیے اہمیت ہے، ان پہاڑوں کی، زمین کی سٹیبلٹی کے لیے، اور پانی جو زندگی کا نشان ہے اس پلانٹ ارتھ کے اوپر، اس کا کیا واٹر سائیکل اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے۔ وہی سورج ہے جو سمندر کے پانی کو ایویپریٹ کرتا ہے، وہی سورج ہے جس کی وجہ سے دنیا میں ہوائیں چلتی ہیں، اور اس پانی کو اٹھا کے وہ زمین پہ بارش کی شکل میں برساتی ہیں، اور پہاڑوں پر گلیشیئرز کی فارم میں، پھر اسی سورج کی تپش کی وجہ سے وہ برف کے گلیشیئر پگھلتے ہیں، ان میں سے پھر پانی رواں ہوتا ہے، جو پہاڑوں میں سے ہوتا ہوا انسان اس کو یوز کرتے ہیں، اور زمین کے اندر بھی پانی کے دریا چلتے ہیں جو ہم زمین سے پانی نکالتے ہیں۔ تو یہ سارے کا سارا واٹر سائیکل اللہ تبارک و تعالیٰ نے رواں کیا ہے۔ وَمِن كُلِّ الثَّمَرَاتِ، اور ہر قسم کے پھلوں میں، جَعَلَ فِيهَا زَوْجَيْنِ اثْنَيْنِ، اس نے 2 کے جوڑے بنا دیے ہیں، یعنی نباتات کے اندر بھی، پھلوں میں بھی جوڑے ہیں۔ یہ تو چند ایک لوگوں کو چیز پتہ تھی نا، جو لوگ یعنی فصل کے ساتھ وابستہ تھے، انہیں یہ پتہ ہے کہ جس طرح نباتات میں بھی اسی طریقے سے مذکر اور مونس والا ایشو ہے، جس طرح کے انسانوں میں ہے، جانداروں میں ہے، جوڑوں کی شکل میں، میل اور فیمیل۔ یغشی اللیل النہار، اور ڈھانپ دیتا ہے وہی رات سے دن کو۔ ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، بے شک اس میں اللہ کی قدرت کی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور و تفکر کرتے ہیں۔ اب دیکھیں، کوئی انسان دنیا میں یہ کہہ نہیں سکتا کہ میری آبزرویشن سے کوئی ایسی چیز نہیں گزری کہ جس میں مجھے اللہ تعالیٰ کی قدرت نظر نہ آئی ہو، چھوٹے سے لیول سے لے کر بڑے لیول تک۔ آپ جو چیز کھا بھی رہے ہیں، صرف اس کے اوپر غور کر دیں کہ یہ اس کھانے تک پہنچی کن سٹیجز سے ہے، تو انسان پاگل ہو جاتا ہے۔ فروٹ تو ہمارے سامنے فنش پروڈکٹ کے طور پہ آ رہا ہے نا، ہاں، وہ تو ایک سمپل معاملہ ہے، لیکن وہ بھی اتنا کمپلیکس ہے کہ ایک تربوز کو کاٹیں آپ، اس میں آپ کو سینکڑوں بیج نظر آئیں گے۔ جس شخص کو یہ نہ پتا ہو کہ یہ تربوز بنتا کیسے ہے، اس دنیا کا باشندہ نہ ہو،
اگر اسے بتایا جائے کہ یہ جو اندر ایک چھوٹا سا بیج ہے نا، اس کو میں زمین میں بوؤں گا اور یہ جو اتنا بڑا تربوز دیکھ رہے ہو، اس طرح کے ہزاروں تربوز اس میں سے نکل آئیں گے، اور وہ کبھی بھی ماننے کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ کائنات میں ہر چیز معجزہ ہے، لیکن کئی معجزوں کے ہم عادی ہو چکے ہیں۔ پھر ان بیجوں کو اس میں پلیس کیا ہے، پھر کیا ذائقہ رکھا ہے فروٹ کا، اور جو نان فنش پروڈکٹ ہے ادر دین فروٹ، اس کو اگر آپ دیکھیں کس طرح ویلیو ایڈیشن ہو کے آپ تک چیز پہنچتی ہے۔ ایک گندم کا دانہ بویا جاتا ہے، اس میں سے بالیاں نکلتی ہیں، پھر وہ پکتا ہے، اس کے بعد اس کا بھوسا الگ ہوتا ہے۔ جو ہمارا یہ والا آٹا ہے ویسے تو وہ اس کے سمیت ہی کیا جائے، جو دانوں کے اوپر بھی ایک چھوٹی سی کھال ہوتی ہے اس کی، وہ تو ہمارے اس کا حصہ ہی بن جاتی ہے، لیکن جو الگ سے اس کی بھوسے والا معاملہ ہے الگ کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد اس کا آٹا بنتا ہے، پھر اس آٹے کو پانی ڈال کے گوندا جاتا ہے، پھر اس سے روٹی آگ کے اوپر پکائی جاتی ہے، پھر فنش پروڈکٹ آپ کے پاس آتا ہے۔ تو جس نے بھی روٹی زندگی میں ایک دفعہ کھائی ہے تو اس کے لیے خدا تک پہنچنا آسان ہے۔ کوئی فروٹ کھایا ہے، کوئی چیز، اور یہ تو صرف کھانے والا اسپیکٹ ہے۔ اس کے بعد اس کھانے نے اندر کہاں جانا ہے، کس جگہ سے گھومنا ہے، اس میں سے فائدے والی چیز کیسے الگ ہونی ہے، اور کس طریقے سے اس نے پیشاب کی شکل میں نکلنا ہے، اور اس میں انسان کی اپنی کوئی مرضی شامل نہیں ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ اپنی قدرتوں سے اتنا آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے اگر کوئی انسان غافل ہوتا ہے تو جان بوجھ کے ہو رہا ہے، ورنہ اس کائنات میں اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کی اتنی نشانیاں رکھ دی ہیں کہ کوئی شخص بھول کر بھی خدا سے غافل نہیں ہو سکتا اگر وہ خود سیدھے راستے کے اوپر رہنا چاہے۔ تو بے شک اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور و تفکر کرتے ہیں۔ وَفِي الْأَرْضِ قِطَعٌ مُتَجَاوِرَاتٌ، اور زمین میں بھی مختلف قسم کے زمین کے ٹکڑے ہیں۔ یہ آپ کو منظر پہاڑوں پہ بھی دیکھنے سے نظر آ جائے گا کہ پہاڑوں کے اوپر بھی لوگوں نے جہاں پہ فصلیں اگائی ہوتی ہیں تو پہاڑوں کے اوپر مختلف انہوں نے اس کی کٹنگز بنائی ہوتی ہیں۔ بعض اوقات نیچرل کٹنگز بھی ہوتی ہیں کہ میدان آیا، اس کے بعد پھر پہاڑ شروع ہو گیا، پھر میدان آیا، پھر پہاڑ شروع ہو گیا، اس طرح کے ٹکڑے بھی ہوتے ہیں۔ سمندروں میں بھی، جزیروں کے فارم میں بھی ٹکڑے ہوتے ہیں، دریاؤں کے اندر بھی ہوتے ہیں۔ اور اب تو یہ سائنس کی برکت سے جو آپ خلا سے ایریل ویو دیکھتے ہیں زمین کا، اس میں تو بڑے بڑے براعظم بھی آپ کو مختلف ٹکڑے نظر آ رہے ہیں، کہیں سے جڑے ہوئے ہیں، کہیں سے الگ ہیں۔ لاکھوں سال پہلے یہ سارے کے سارے جڑے ہوئے تھے، پھر وقت کے ساتھ ساتھ علیحدہ ہوتے گئے، وہ ٹیکٹونک پلیٹس والا معاملہ بھی۔ یہ اللہ تعالیٰ نے نشانیاں رکھی ہیں۔ وَجَنَّاتٌ مِّنْ أَعْنَابٍ، اور باغات ہیں انگوروں کے، وَزَرْعٌ وَنَخِيلٌ، اور کھیتیاں ہیں، غلے کی جتنی بھی کھیتیاں ہیں، اور کھجوریں، سنوان وغیر سنوان، کچھ ایک تنے سے پھوٹی ہوتی ہیں اور کچھ الگ الگ تنوں سے۔ یسقا بماء واحد، پانی سب کو ایک ہی لگایا جاتا ہے۔ کیا کانٹے کی بات ہے۔ فروٹ مختلف ہے، انگور بھی اسی زمین سے اگ رہا ہے، انار بھی اسی سے اگ رہا ہے، کھجور بھی۔ آپ دیکھیں وہ پورا خشک تنے اینڈ پہ جا کے اوپر کھجوریں لگی ہوئی ہیں، اور وہ بھی کس طرح مینیجبل فارم میں لگی ہوئی ہیں۔ وہ اتنی خوبصورت انداز پہ لگی ہوئی ہیں کہ اگر وہ توڑ کے الگ کی جائے تو ان کو اپنی جگہ پہ لگانے کے لیے کتنی ایفرٹ چاہیے، اور اتنی بلندی کے اوپر پانی ان کو اوپر پہنچ رہا ہے بغیر موٹر لگائے۔ وہ اللہ تعالیٰ نے نیچرل سسٹم رکھ دیا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کھیتیوں پہ بھی غور کرو اور فروٹ کے اوپر بھی۔ ان میں کتنا فرق ہے۔ کھیتی پوری کی پوری کاٹ لی جاتی ہے، زمین بالکل فارغ ہو جاتی ہے، آپ نئی چیز اگاتے ہیں۔ فروٹ کے کیس میں یہ نہیں ہوتا، فروٹ میں درخت اپنی جگہ رہتا ہے، فروٹ اتار لیتے ہیں آپ، پھر کچھ عرصے بعد دوبارہ فروٹ لگ جاتا ہے اس پہ۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے قدرت کی نشانیاں رکھی ہیں، اور بعض ایک تنے کے اوپر ہوتے ہیں، بعض الگ الگ تنوں کے اوپر ہوتے ہیں۔ اب کھجور کے کیس میں آپ دیکھیں ہر ایک چیز آپ کو کمبائنڈ فارم میں ایک جگہ نظر آئے گی، لیکن اگر آپ کنو کو، مالٹے کو، سنتروں کو، ان کو دیکھیں تو پورا درخت ہے، ہر ایک تنے کے اوپر الگ سے شاخیں ہیں۔ آم کا درخت ہے،
लादा से शाखें हैं और हर एक में अपना अपना फ्रूट लगा हुआ है। ये अल्लाह ताला की कुदरत की निशानी है जी। और अल्लाह ताला फरमा रहा है कि युस्का बिमाइन वाहिद, सबको एक ही पानी से सराब किया जाता है। वनुफद्दिलु बअदहा अला बअदिन फिल उकुल, जबकि हमने फजीलत दे दी है बाज को अपने टेस्ट में बाज चीजों के ऊपर, यानी एक ही पानी से चीजें उग रही हैं, टेस्ट में फर्क भी है और टेस्ट में फजीलत भी दे दी है। कोई चीज जो है वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी टेस्टी है, वैसे तो हर चीज ही टेस्टी है, लेकिन एक से एक बढ़ के। आप आम की इकसाम ही देखें, उसके टेस्ट को आप कंपेयर करना शुरू करें तो कितना फर्क है। फिर आम वर्सेस दूसरे फ्रूट देखें, उनके टेस्ट में फर्क है। एक एक फ्रूट के अंदर कितनी इकसाम है, उनके टेस्ट के अंदर भी फर्क है। अब ये सारी की सारी चीजों के बारे में अल्लाह ताला फरमा रहा है, इन्ना फी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन यअक़िलून, बेशक इन तमाम कुदरत की निशानियों में वो लोग जो कि अक्लमंद हैं उनके लिए निशानियां पोशीदा है। अल्लाह ताला की ये सारी कुदरत की निशानियां, अब ये सारी निशानियां बयान करके इसके बाद एंड रिजल्ट निकाला जा रहा है इससे मुतल्लिका कि जो अल्लाह इस बात पर कादिर है कि उसने बगैर सतूनों के आसमान को उठाया, जो अल्लाह इस बात के ऊपर कादिर है कि उसने सूरज को, चांद को और बाकी चीजों को काम में लगा दिया, जिसने पहाड़ जमा दिए, उसमें दरिया रवा कर दिए, नबातात की हर चीज जोड़ों की शक्ल में बनाई और रात को दिन के जरिए ढांप लिया और जमीन में मुख्तलिफ किस्म की कितात बना दिए और बागात बना दिए अंगूरों के और खेतियां और खजूरें, जबकि सब के सब एक पानी से सराब होते हैं और बाज का टेस्ट बाज के ऊपर फजीलत रखता है। और इन सारी चीजों में अकल वालों के लिए निशानियां हैं अल्लाह की कुदरत की। ये सारी की सारी निशानियों के बाद अल्लाह ताला फरमा रहा है, जिस अल्लाह ने ये सब कुछ किया है उसके लिए क्या ये चीज मुश्किल है कि वो इंसान को मरने के बाद दोबारा जिंदा कर ले? तो वो अगली आयत आ रही है, वाइन ताजब, इंसान अगर तुझे ताजुब करना ही है ना, हैरानगी का इजहार करना ही है, फाअजबुन कौलुहुम, तो हैरानगी तो उन लोगों के इस कौल के ऊपर बनती है जो ये कहते हैं इज़ा कुन्ना तुराबन, कि जब हम मरकर मट्टी हो जाएंगे, इन्ना लफी खल्किन जदीद, तो क्या हमें दोबारा से पैदा कर दिया जाएगा? जो अल्लाह एक बेकदर बीज से इतना बड़ा दरख्त निकालने के ऊपर कादिर है, वो गली सड़ी हड्डियों में से दोबारा से उस इंसान को पैदा करने पे कादिर नहीं होगा। उलाइका अल्लज़ीना कफ़रू बिरब्बिहिम, ये वो लोग हैं जिन्होंने अपने रब से कुफ्र किया। व उलाइकल अग़लालु फ़ी अअनाक़िहिम, और यही वो बदनसीब लोग हैं कि क़यामत वाले दिन इनकी गर्दनों में तोक होंगे। व उलाइका अस्हाबुन नार, और यही वो लोग हैं जो कि जहन्नम वाले हैं, आग वाले हैं। हुम फ़ीहा ख़ालिदून, उसमें रहेंगे हमेशा हमेशा। अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिनहुम, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, आमीन। वाह, क्या वीडियो था यार, मैं तो खो गया था वीडियो में पूरी तरह से। मेरे इतना मस्त एक्सप्लेन किया ना। मैं खुद है ना ऐसा लाइक यू नो, पहले जब भी हम वीडियो देखते हैं तो हमें लगता है ओहो ओके ऐसी बात होगी, अभी कुछ बहुत लॉजिकल वीडियो, बहुत लॉजिकल, और ये सब कुरान में मेंशन्ड है, और यू नो सिंपल भाषा में कि ये सब चीजें हुई है, बोला है। अल्लाह कैसे सब बोलते ना, हर एक चीज वो मस्त लगा कि सबके लिए पानी तो एक ही है, लेकिन सबका टेस्ट अलग, सबका जज़िया अलग, वो अलग। इतना मस्त है, इतना मस्त है ना, से बोलते हैं ना वो पेशाब निकालने की, मतलब बेसिकली पूरा प्रोसेस, हर चीज में एक प्रोसेस होता है। एक अनाज उगाने में प्रोसेस है, एक फ्रूट उगाने में प्रोसेस है, एक इंसान के बोलते ना रहन सहन में, खाने पीने में एक प्रोसेस है, हर चीज का प्रोसेस है। लेकिन हम इंसानों को भी सेम पानी लगता है, फल सब्जियों को भी सेम पानी लगता है। मतलब क्या मस्त, तो बोलते ना कितना सही चीज है यार, बहुत अच्छा था।
بہت مست ویڈیو تھا, بہت بڑھیا. تو ہم اور دیکھیں گے گائز, تب تک کے لیے ویڈیو کو لائک, سبسکرائب, شیئر, کمنٹ, کلک آن دا بیل آئیکن.